نے یہ بھی دیکھا کہ وزیر اعظم نے ایک عظیم الشان جلسے سے خطاب کیا، تقریباً 20,000 لوگ تھے واشنگٹن میں، اس جلسے میں انہوں نے کچھ اہم اعلانات کیے، مگر ایک بات جو ظاہر ہوئی وہ یہی ہوئی کہ ہمیشہ کی طرح غیر ملکی جو پاکستانی ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں عمران خان کی حمایت کرتے ہیں، عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں، تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ وزیر اعظم انشاءاللہ اب جب اگلی دفعہ 2-3 مہینے بعد جنرل اسمبلی کا دورہ کریں گے، ہم انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے کہ ہم نیو یارک میں بھی ایک بڑا جلسہ عام کریں، وہ دورہ جنرل اسمبلی کے سیشن پر ہوگا اور اس میں وزیر اعظم کی ملاقات دنیا کے تمام اہم لیڈروں سے ہوگی، ان لوگوں سے ہوگی جن سے وہ ابھی تک نہیں مل پائے ہیں۔